अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अपने घरों में खैरियत से होंगे, खुशो आबाद होंगे और अपने प्यारों का ख्याल रख रहे होंगे। मैं अंजुम ज़ेशान आज आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हुई हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत ही प्यारी हदीस मुबारक लेके। और वो हदीस मुबारक हम सब के बहुत काम आएगी। और आपको पता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीज़ फरमा दी तो समझे नबी पाक ने कह दिया तो वो 100% बिल्कुल सही बात है। तो चले चलते हैं अपने खूबसूरत सी प्यारी सी हदीस के जानिब। तो पहले मैं आप सब लोगों से गुजारिश करती हूँ कि आप लोग इस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़ लें और उनको तोहफ़तन हदियतन पेश कर दें, ताकि रोज़े क़यामत वाले दिन हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिफारिश तो वो हमारी करेंगे और हम सुरखुरू रहें कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते रहते हैं और अपने लबों को दुरूद पाक से हर वक्त तर रखें। देखिए, हम फालतू लोगों में जाके बैठते हैं, फालतू गुफ्तगू में लगते हैं, हर किसी की ग़ीबत में लग जाते हैं, किसी के अंदर में निकालते हैं, फला ये नहीं करता, फला ये नहीं करती, फला ये अच्छा बनाता है, आज उसने अच्छे कपड़े पहने, आज इसने अच्छे कपड़े पहने। तो क्यों ना हम इन चीज़ों से दूरी इख्तियार करें। जब हम लबों पे दुरूद पाक की कसरत को जारी रखेंगे ना, तो फिर हमारे पास टाइम ही नहीं होगा कि हम दुनिया के इन फितनों में पड़ें, दुनिया की इन फालतू बातों में पड़ें। तो आज जो मैं आप लोगों से एक हदीस पाक शेयर करने जा रही हूँ, इंतहाई खूबसूरत हदीस है, बहुत प्यारी हदीस है। उसको समझिएगा। ये मेरे तमाम बहन भाइयों के लिए, छोटे बच्चों के लिए खास कर है, जो माँ बाप बच्चों को बार बार नमाज पढ़ने की तरकीब देते हैं, तलकीन करते हैं बेटा नमाज पढ़ो, और वो बच्चे नाफरमानी करते हैं और नमाज नहीं पढ़ते। तो आज की वीडियो उनके लिए बहुत काम आएगी कि नमाज ना पढ़ने से हमारे पास क्या होता है हमारे साथ रात को। तो आज मैं आप लोगों को ये हदीस सुनाने जा रही हूँ। तो चलें हदीस का आगाज करते हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम रात को सोते हो ना, शैतान 3 गिरामा लगाता है और कहता है, सो जा सो जा, रात बहुत लंबी है, सो जा। और जब इंसान नमाज के लिए उठता है और उसकी अचानक से आंख खुलती है, जैसे ही इंसान उठता है, और हर इंसान अपनी अपनी जब आंख खुलती है तो अपने अपने अंदाज में शुक्र अदा करता है रब का, कि अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है कि मेरी आंख खुल गई। और कोई सो के उठने की दुआ पढ़ता है, कोई दुरूद शरीफ पढ़ता है, कोई अलग अलग अंदाज में अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। जैसे ही अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, जब आंख खुलती है तो कहते हैं पहली गिरा खुल जाती है, पहली गिरा खुल जाती है। उसके बाद जब वो वजू के लिए खड़ा होता है और वजू करता है तो दूसरी गिरा खुल जाती है। जब दूसरी गिरा खुल जाती है, उसके बाद जब वो मुसल्ला बिछाता है और मुसल्ला बिछाने के बाद नमाज के लिए खड़ा होता है, तो शैतान बहुत दूर भाग जाता है, बहुत दूर भाग जाता है। तीनों गिरा खुल जाती है। जो शख्स नमाज की पाबंदी करता है, नमाज का उसको नमाज ऐसी जरूरी हो जाती है जैसे इंसान को जिंदा रहने के लिए सांसों की जरूरत होती है ना, वैसी नमाज उसकी खुराक बन जाती है कि नमाज के बगैर उसके रूह को, उसको कल्ब को उसको चैन नहीं आता। मगर अफसोस की बात यह है कि जो लोग सोते रहते हैं, नमाज के लिए नहीं उठते, उनके दिलों पर वो गिरा लगी रहती है और लगी रह जाती है, लगी रह जाती है। फिर उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता कि अजान हो रही है, नमाज का टाइम है। सोचें, सोचा है जरा कि अगर आज हम एक वक्त, 2 वक्त, 3 वक्त की नमाज नहीं पढ़ रहे और नमाज को हमने अपनी जिंदगी से बिल्कुल निकाल के एक साइड पे कर दिया है, तो शैतान की वो गिराएं कितनी मजबूत हो गई होंगी, कितनी मजबूत हो गई होंगी कि शैतान ने हमारे दिल के अंदर वो गिराहों को इतना मजबूत कर दिया है कि आज हमें कोई अगर ये बोलते हैं ना, देखिए सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा ये इंसान का फरेब, कि कोई अगर कोई इसको नमाज पढ़ने जा रहे हैं ना किसी महफिल के अंदर, हम कहते हैं चलाओ नमाज पढ़ते हैं इकट्ठे, सबसे पहला इंसान के अंदर जो नमाज नहीं पढ़ता, पहला अल्फाज क्या निकलता है? अबे यार मेरे कपड़े साफ नहीं है, कपड़े साफ नहीं है। एक ऐसी छोटी सी ऐसी बात, शायद जिसका कोई मैं मतलब भी नहीं है। इंसान का कल्ब पाक होना जरूरी है।
اللہ نہ کرے ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم ناپاک رہتے ہیں اور ہمارا آخری وقت آ جائے، کس منہ سے ہم اللہ کے پاس حاضر ہوں گے؟ پھر وہی بولتے نا، کاش اللہ پاک ایک وقت دے دے، ایک دفعہ ہمیں واپس بھیج دے کہ ہم نماز پڑھ لیں، ہم استغفار پڑھ لیں۔ تو بہتر ہے کہ ابھی زندگی میں جو ہم ہیں، جو وقت گزار ہیں، کہ اللہ تعالیٰ کو منانے میں گزار لیں۔ آج انسانوں کو منانے کے لیے کوئی ہم سے ناراض ہو جائے، ہم اس کے گھر کے 50 چکر لگا لیتے ہیں، 50 چکر لگا لیتے ہیں، لیکن مسجد سے جب آواز آ رہی ہوتی ہے نا، حی علی الفلاح حی علی الصلاح، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، ہمارے پاس مسجد جانے کا، مسجد کے پاس کھڑے ہوئے باتیں کر رہے ہوتے ہیں لیکن نکل کر آ جاتے ہیں۔ یہی حال عورتوں کا ہے، محفلوں میں بیٹھیں گے، باتیں کریں گے، تلقین کریں گے ایک دوسرے کو، یا نماز پڑھو نماز، جبکہ ہمیں خود بھی پتہ ہی ہے، ہم سچے دل سے مانتے کہ ہر پریشانی کا حل نماز کے اندر ہے، لیکن نماز پڑھیں گے نہیں، اور اگر پڑھ لیں 1 وقت کی 2 وقت کی تو 4 وقت کی 3 وقت کی غائب ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے، مجھے کیا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہماری عبادت کے محتاج ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے لیے ان کے فرشتے، ان کے ملائک بہت عبادت کرنے کے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنا بنا کے بھیجا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنا کے بھیجا، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں، اللہ تعالیٰ نے شکر الحمدللہ کریں کہ اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں تمام تر ہماری جسمانی نعمتوں کے ساتھ اس دنیا میں اتارا ہے۔ آج اگر کچھ گھنٹوں کے لیے اپنی آنکھوں میں پٹی باندھ کے بیٹھ جائیں نا، اور صرف یہ سوچ لیں کہ کاش اگر یہ ہماری آنکھیں نہیں ہوتی تو ہم کیا کرتے، یہ آدھے گھنٹہ تو بہت زیادہ بول رہی ہیں، 10 منٹ میں ہم تلملا جائیں اگر کوئی ہماری آنکھوں میں پٹی باندھ کے ایسی چھوڑ دے، تو شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جسمانی تمام نعمتوں کے ساتھ پیدا کیا۔ ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتے؟ اللہ تعالیٰ نے ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم نماز نہیں پڑھیں گے، سجدہ نہیں کریں گے، قرآن پاک گھر میں صرف ایک ایسا رکھا ہوا ہوگا سب کے گھروں میں کہ بس ایک شو پیس کے طور پہ رکھا ہوا ہے۔ بھول چوک اللہ پاک معاف کرے، الفاظوں کی بھول چوک معاف کرے اللہ پاک مجھے، ایک ایسے شو پیس کے طور پہ رکھا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اتنی پیاری مقدس کتاب ہے، ہم اس کو کھول کے نہیں پڑھتے، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، نماز کا ٹائم نہیں ہے۔ آج یہی چیز اگر ہم کسی تقریب میں گھومنے پھرنے کے لیے جائیں، ہمارے پاس بہت ٹائم ہے، ارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرما دیا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو ہم کیسے امتی ہیں؟ ہم کیسے امتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنی بڑی بات کہہ دی کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو ہم نماز نہیں پڑھ سکتے؟ ارے ہر مسئلے کا حل نماز ہے، مصلی بچھاؤ، کسی دوسرے تیسرے سے کہنے سے بہتر ہے اللہ کے آگے رو لو، اللہ ہی تمہارے مسئلوں کے حل نکالے گا۔ آج ذرا سی کسی پہ پریشانی آ جائے تو مصلی بچ جاتے ہیں، مصلی بچ جاتے ہیں، لیکن جب نہیں ہے تو آج کوئی پریشانی نہیں تو مصلی، اذان کی آواز بھی آ جاتے اس کو درگزر کر دیتے ہیں، اس سے نظر انداز ہو جاتے ہیں۔ خدا را تمام بہن بھائیوں سے، تمام بچوں سے، چاہے میں خود ہوں چاہے میری اولاد ہو، آپ سب لوگوں سے میری دلی درخواست ہے، نماز کی پابندی کریں، نماز کی پابندی کریں، ورنہ شیطان ہمارے دلوں پہ لگی گرہوں کو اتنا مضبوط کر دے گا کہ جب ہم جھکنا بھی چاہیں گے نا تو اللہ ہمیں شاید اپنے آگے جھکانا پسند نہ کرے، اور ایسا نہ ہو کہ آج سے نماز کی پابندی کر لیں، کل رات ایسا نہ ہو کہ ہماری نماز پڑھا دی جائے۔ زندگی بہت چھوٹی ہے، لیکن جتنی ہے اللہ کی عبادت کرنے میں، اللہ کو منانے میں گزاریں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نبی صحابہ کرام، انبیاء کرام جو رہتے تھے، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تھے کہ پوری رات وہ عبادت کرتے تھے، قرآن پاک پڑھتے تھے۔ ہمیں بھی تو چاہیے، اگر ہم نبی پاک سے محبت کرتے ہیں، اللہ کی ذات پہ یقین رکھتے ہیں، تو اللہ سے کیوں نہیں مانگتے؟ اللہ کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے۔ اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا شکر ادا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا، ہمیں ایک مسلمان بنایا، اور اللہ کا شکر یہ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے مسلمان گھرانے میں پیدا کیا جہاں ایک اللہ کو مانا جاتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی مانا جاتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ نماز کی پابندی کریں۔
میرا مقصد آج کی ویڈیو کسی کی دل آزاری کرنا نہیں ہے، لیکن جو حدیث پاک میری آنکھوں سے ہو کے گزری، میں نے کہا کیوں نہ آج آپ لوگوں کے ساتھ بھی اس بات کو شیئر کرا جائے۔ تو امید کرتی ہوں بالخصوص بچے، جو جوان بچے ہیں، جو جوان بچے اور بچیاں ہیں، آج ٹک ٹاک بنانے میں اتنی مصروف ہیں کہ اذانیں بھی ہو رہی ہوتی ہیں تو ان کے موبائل کے والیوم سلو نہیں ہوتے۔ تو برائے کرم آپ لوگوں سے بہت گزارش ہے کہ نماز کی پابندی کریں، دین کو سمجھیں، ہمارا دین بہت اچھا ہے۔ تو امید کرتی ہوں آج کی بات، آج کی حدیث مبارکہ آپ کو پسند آئے گی۔ آنے والے ٹائم میں نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ جب تک آپ لوگ اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جلد سے جلد ہمیں اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے۔ ہم سب کو مکے میں دن اور مدینے میں راتیں گزارنا نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ اللہ حافظ۔